اللہ تعالیٰ کی یاد کا جو طریقہ ہے کہ اللہ سے معافی مانگی جائے، اس سلسلے میں ایک بہت اچھی روایت حضرت شداد بن اوس رضی اللہ عنہ کی آتی ہے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس روایت کو نقل کیا ہے، اور یہ روایت اس قابل ہے کہ ہر مسلمان کو یاد کر لینی چاہیے، اور بہت سی دیگر کتابوں میں بھی یہ حدیث آئی ہے، اور تقریباً ہر کوئی محدث اور اسی طرح جو آدمی بھی استغفار پہ لکھتا ہے وہ امام بخاری اور مشکات رحمہ اللہ ان کے حوالے سے اس حدیث کو ضرور لاتا ہے. اور جس زمانے میں ہم نے مشکات شریف پڑھی تھی، کئی برس پہلے کی بات ہے، جو ہمارے استاد تھے آج سے کم و بیش 25-27 برس قبل کی بات ہے، انہوں نے خاص طور پہ نصیحت کی کہ آئندہ سبق اس وقت ہوگا جب تم یہ یاد کر کے آؤ گے. تو ہم نے اسے یاد کر کے پھر اپنے استاد جو تھے انہیں سنایا، اور اس کے بعد پھر انہوں نے آگے سبق شروع کیا. یہ روایت اسی طرح آپ سن لیجئے، اور چاہیے کہ آپ اسے یاد کر لیں، اپنے بچوں کو یاد کرا دیں، اور ہر مسلمان کو چاہیے کہ دن میں ایک آدھ مرتبہ اسے ضرور پڑھ لیا کرے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جو فائدہ بتایا ہے، یہ فائدہ ظاہر ہوگا جب اللہ تعالیٰ اپنے اپنے وقت پہ، ایمان پہ مجھے اور آپ کو موت دے گا. اور زندگی کے بعد ایک اور زندگی شروع ہوگی، اور درمیان میں یہ پردہ لٹک جائے گا، اور اس پردے کے پیچھے ہم چلے جائیں گے، اور اس پردے کے اس طرف ہمارے سب چاہنے والے، یاد کرنے والے ہوں گے. اور اس جہان کی خبر تو یہ ہے کہ ہم گزرے ہوئوں کو یاد کرتے ہیں، ان کے لیے دعا کرتے ہیں، استغفار کرتے ہیں، اور اس جہان کی خبر یہ ہے کہ ان کے لیے ایصال ثواب کرتے ہیں، اور اللہ تعالی سے ان کی بلندی درجات کی دعا مانگتے ہیں. اور اس جہان میں کیا ہے، وہاں سے خبر نہیں آتی. بہت سے ذرائع ہیں خبر آنے کے، مگر یقینی اور حتمی اور قطعی ذریعہ تو وہی تھی، اور وہی یہ تو بتاتی ہے کہ ادھر سے خبر ادھر آیا کرتی ہے، مگر جس ذریعے سے آتی ہے خود یہ ذریعہ قطعی قابل اعتماد تو ہوتا نہیں، بس ذہنی طور پہ ہوتا ہے، جیسے خواب ہے، کشف ہے، الہام ہے. سو بہرحال آدمی کو چاہیے، ہر مسلمان کو چاہیے کہ اس روایت کو یاد کر لے. پوری روایت پہلے سنا دیتے ہیں، پھر اس کی تشریح عرض کرتے ہیں. حضرت شداد ابن اوس رضی اللہ عنہ نے کہا، امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اپنے اساتذہ سے یہ روایت نقل کی، اور یہ سلسلہ حضرت شداد بن اوس رضی اللہ عنہ تک پہنچا ہے، جو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ میں سے ہیں. اور فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے اچھا استغفار، جتنے جملے بھی کوئی آدمی اللہ سے معافی کے پڑھتا ہے، ان میں سب سے اعلی جملہ، سب سے اچھا جملہ، سب سے اچھا توبہ کرنے کا طریقہ، اور سب سے بہترین الفاظ جن کے ذریعے اللہ سے معافی مانگی جاتی ہے وہ یہ. اور اسے نام دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سید الاستغفار، یعنی استغفار کے جتنے بھی جملے ہیں ان کا سید، ان کا آقا یہ استغفار ہے. یہ جملے سب سے بڑھیا ہیں، سب سے اعلیٰ ہیں. تو اللہ تعالیٰ کو یہ جملے ظاہر ہے کہ پسند تھے، تو اس نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھائے ہوں گے، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلایا ہوگا، اور اللہ خود چاہتا ہے کہ اس کے بندے اسے یاد کریں توبہ کے ذریعے، اور اس کے بندے اسے یاد کریں معافی مانگیں اس سے.
تو جو سب سے اچھا طریقہ اور سب سے اچھے الفاظ ہیں وہ یہ فرمائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے اچھی بات یہ ہے شداد کہ تم یہ کہو اللہم انت ربی، اے اللہ آپ میرے پروردگار ہیں، لا الہ الا انت، اور اللہ آپ کے علاوہ کوئی اس قابل نہیں ہے کہ اس کو عبادت کے مراسم میں یاد رکھا جائے، اس کی عبادت کی جائے. خلقتنی، اے اللہ آپ نے مجھے پیدا فرمایا ہے، وانا عبدک، اور اللہ میں آپ کا بندہ ہوں، وانا علی عہدک، اور اے پروردگار میں نے جو ایمان لایا ہے، وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت، اور اے اللہ اس ایمان کے بعد جو میں نے وعدہ آپ سے کیا ہے کہ آپ کی اطاعت کروں گا، اور اللہ ایمان لا کر آپ کی عبادت کرنے کا اور آپ کی اطاعت کا جو وعدہ کیا ہے، اے پروردگار مستطعتو جتنا مجھ سے ہو سکے زندگی میں خداوندہ میں اتنا کرتا رہوں گا، مستطعتو اللہ جتنی میری توفیق ہے، اعوذ بک من شر ما صنعتو، اور اے اللہ جو کچھ وبال آیا ہے، اے پروردگار جو کچھ تباہیاں بربادیاں میری غلطیاں میری کوتاہیوں نے لائی ہیں اور میری مجھ سے جو غلطیاں ہوئی ہیں جو کچھ میں نے برے کام آج تک کیے ہیں، اے پروردگار میں ان سب سے توبہ کرتا ہوں، تیری پناہ مانگتا ہوں، ابو لک بنعمتک علیہ، اے اللہ میں ان تیرے تمام احسانات ان انعامات کا اعتراف کرتا ہوں، اے پروردگار جو آپ نے مجھ پر کیے ہیں، اور وہ اس کے ساتھ ساتھ وہ ابو بذنبی، اللہ میں اس کا بھی اعتراف کرتا ہوں کہ رب میں نے بہت سی تیری نافرمانیاں کی ہیں، لیکن ان کے سب کے باوجود میری درخواست یہ ہے کہ فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت، اللہ مجھے معاف فرما دیں، اور بلا شک و شبہ ہے اللہ گناہوں کو معاف کرنے والا تیرے علاوہ کوئی نہیں. اور ارشاد ہوا آقائے نامدار سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور سید الکونین علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ومن قالھا من النہار موقنا، جس نے دن کو یہ جملہ پڑھ لیا اور ان باتوں پر یقین رکھا، فمات من یومہ قبل ان یمسی، تو وہ دن کو مر گیا پھر اس کو پڑھنے کے بعد شام سے پہلے پہلے، فہو من اہل الجنہ وہ جنتیوں میں سے ہے، ومن قالھا من اللیل اور جس نے رات کو یہ بات کہی یہ پڑھ لیا، وہ موقن بہا اور اس کا یقین تھا اس پہ، فما تقبل ان یصبح اور وہ صبح ہونے سے پہلے پہلے مر گیا، فہو من اہل الجنہ وہ اہل جنت میں سے. یہ ہے وہ پوری روایت جو حضرت شداد رضی اللہ عنہ نے بیان کی. اور اللہ کی معرفت جس کو نصیب ہو اور جس انسان کو اللہ کے ساتھ تعلق نصیب ہو اور اپنے آپ کو گناہگار سمجھتا ہو، اس کے دل کی آواز یہی ہوگی جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس استغفار کی تعلیم میں ارشاد فرمائی ہے، اور یہ اتنی خصوصیت ہے اس کی کہ اس کو سید الاستغفار فرمایا. اب اس کی تشریح میں دیکھی، سب سے پہلا جملہ جو ارشاد فرمایا وہ یہ کہ انسان اقرار کرتا ہے، اعتراف کرتا ہے اور کہتا ہے اللہم انت ربی لا الہ الا انت، اے اللہ آپ ہی میرے پروردگار ہیں، آپ ہی میرے رب ہیں، تیرے علاوہ کوئی نہیں. تو انسان جب یہ کہتا ہے تو ایک ایک لفظ اللہ کی توحید کی گواہی دیتا ہے، اور انسان ہر طرف سے اپنا منہ پھیر کے اور شرک کی تمام باتوں سے گویا کہ توبہ کر کے اس طرح عالی پہ حاضر ہو جاتا ہے، اور اس عظیم باپ کا اور اس عظیم باب میں جس نے اسے بخشنا ہے اس کا دروازہ کٹکھٹاتا ہے اور عرض کرتا ہے کہ انت ربی لا الہ الا انت، اے اللہ آپ کے علاوہ کوئی نہیں ہے جس کی عبادت کروں، آپ کے علاوہ کوئی نہیں ہے جس کے سامنے اپنے سر کو جھکاؤں، اپنا مال جس کے لیے خرچ کروں، اور اپنی جتنی بھی جسمانی مالی بدنی اطاعتیں ہیں اور عبادت کے مراسم ہیں کسی کے سامنے ادا کروں. کیسے پیار کیسی محبت کے ساتھ اللہ کو یاد کرتا ہے، یہ ہے اللہ کی یاد
جو انسان کا حقیقی کام ہے یہ ہے اللہ کی یاد جس کے لیے اس نے بھیجا تھا، اور یہ ہے اللہ کی یاد جو سب سے اہم فریضہ ہے زندگی کا، مگر افسوس کہ لوگ اس سے غافل ہو گئے ہیں اور سارا دن رات کس کس چیز کو یاد کرتے ہیں، بیوی بچوں کو یاد کرتے ہیں، ماں باپ کو یاد کرتے ہیں، اولاد کو یاد کرتے ہیں، اور ایسے چہروں اور ایسی صورتوں کو یاد کرتے ہیں جنہوں نے بالآخر مٹی میں جا کر مل جانا ہے، ان کے لیے روتے ہیں اور ان سے سارے وعدے کرتے ہیں اور ان کی ناراضگیوں سے ڈرتے ہیں، اور جو سب سے زیادہ حق رکھتا ہے کہ اس سے ڈرا جائے، اور جو سب سے زیادہ حق رکھتا ہے کہ اس کی پرستش کی جائے، اور جو سب سے زیادہ حق رکھتا ہے کہ بندے ساری عمر اس کے باب عالی پر سر اور جبین اور پیشانی ٹکائے ہوئے گزار دیں، اسی سے سب سے زیادہ غفلت. اللہم انت ربی لا الہ الا انت، اے اللہ آپ میرے پروردگار ہیں اور اللہ آپ کے علاوہ کوئی ایسا نہیں ہے جس کی میں عبادت کروں، جس کو میں الہ مانوں، جس کو میں خدا مانوں. یہ خدا کی توحید کا اقرار ہوا. اس کے بعد بندہ اپنی ذات پر اللہ کے احسانات کا اقرار کرتا ہے اور کہتا ہے خلقتنی، اللہ آپ نے مجھے پیدا فرمایا. کتنی بڑی حقیقت ہے اس ایک جملے میں کہ اللہ آپ نے مجھے پیدا فرمایا. یہ جتنی جتنی جینیٹک ترقی کرتی چلی جا رہی ہے، یہ علم جتنا وسیع ہوتا چلا جا رہا ہے، اتنا ہی اتنا اللہ کے ہونے کے اور اللہ کے خالق ہونے کے دلائل دنیا میں بڑھتے چلے جا رہے ہیں اور آشکار ہوتے چلے جا رہے ہیں. آپ اندازہ کیجئے کہ ہم اس صدی تک جس علم میں پہنچے ہیں یا علم نے جتنی ترقی کی ہے، وہ پہلے دن سے لے کے اور آخری دن تک جب بچہ اس دنیا میں آتا ہے، اگر پوچھیں کہ ہر ہفتے کا حال کیا ہے تو ہر ہفتے کا حال بتاتے ہیں، اور ان سے پوچھیں ہر دن میں کیا تغیر اور تبدل پیدا ہوتا ہے تو وہ تغیر اور تبدل جانتے ہیں، پہچانتے ہیں، مشینوں کے ذریعے ریزلٹس بتاتے ہیں. اور کتنی مرتبہ وہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ جو سارا پروسیس ہے یہ پہلے ہفتے میں ہی نہیں شروع ہوا، اور کتنی مرتبہ وہ کہتے ہیں، اور خوشی سے ماں کے جسم میں جان پڑ جاتی ہے، اور خوشی سے باپ اللہ کے سامنے اگر وہ ایمان اور یقین رکھتا ہے تو ہاتھ پھیلا دیتا ہے کہ خدایا تیرا شکر ہے کہ یہ خوشخبری سننے کو ملی. جب کوئی ڈاکٹر اور کوئی اچھا اس فیلڈ کا ماہر کہہ دیتا ہے کہ آپ کے یہاں اولاد ہو جائے گی، تو آپ سوچئے وہ کتنی خوشی کا دن ہوتا ہے. اور پھر ایسے بھی ہیں جو چند ہفتوں میں ضائع ہو جاتے ہیں. اس ماں سے پوچھیں جس کا نقصان ہو گیا، اس باپ سے پوچھیں جس کا گویا دل کا ٹکڑا کسی نے کاٹ کے لے لیا واپس. یہ سب کچھ ہوتا ہے اور اس عملی زندگی میں ہوتا. پھر کتنے ہی ایسے ہیں جو مہینوں گزرنے کے بعد تخلیق سے پہلے ضائع ہو جاتے ہیں، بس ان کی خلقت، ان کی تخلیق اتنا ہی ہونی تھی جتنا مالک نے کر دیا، جتنا اس نے فیصلہ فرما دیا تھا، اس سے زیادہ ایک انچ ایک سینٹی میٹر آگے تخلیق اور پیدائش نہیں ہو سکتی. وہ چاہے تو روح کو پھونک دے اور وہ چاہے تو روح کے بغیر ہی کام چلتا رہے، حتیٰ کہ انسان ان چیزوں سے مایوس ہو جائے. اور پھر کتنے ہی ہیں جن کی گود ہری نہیں ہوتی، اور کتنے ہی ہیں کہ جو اولاد کی کثرت سے تنگ آ جاتے ہیں. یہ سب اس کا نظام ہے. تو اس نے جو مجھے آپ کو پیدا کیا اور اس دنیا میں بھیجا، یہ کوئی معمولی چیز نہیں تھی. یہ پوری کائنات حرکت میں آئی، وجود میں آئی، کھانے والوں نے کھایا، اگانے والوں نے اگایا، بارشیں برسیں، موسموں کے اثرات مرتب ہوئے، اور جو غیر معمولی اثرات تھے خدا نے ان سے حفاظت کی. جو چیزیں ضائع کر سکتی تھیں اس ضیاء کو اللہ نے بچایا، اور اس ضائع ہونے سے بچانے کے بعد اس دنیا میں مجھے اور آپ کو اللہ نے زندگی دی اور ہم آئے. یہ پوری کائنات وجود میں آنے کے بعد حرکت میں آئی تھی، پھر جا کر کہیں حضرت انسان پیدا ہوئے اور اس دنیا میں اللہ نے بھیجا اور حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اور ان کی اولاد کو آگے خدا نے چلایا. تو بچے کا تخلیق ہونا، اس کی پیدائش کوئی معمولی مرحلہ ہے. ہم اس لیے سبق نہیں سیکھتے کہ یہ چیز روٹین میں آ گئی ہے. آپ کسی بچے کو ایک دن
1000 रुपया दे तो बहुत बड़ी अमाउंट इसे समझता है, खुश होता है, 10 जगह जिक्र करेगा कि मुझे 1000 मिला। और 1000 अगर उसे 2 साल तक मुसलसल मिलता रहे तो उसके लिए होनी ना होनी चीज भी हो जाती है। फिर जब बंद हो जाता है 1000 मिलना, फिर एहसास होता है कि कितनी बड़ी नेमत थी जो बाप से मुरब्बी से हासिल हो रही थी और अब वो खत्म हो गई। इसी तरह हम चूंकि इन रूटीन को देखने के आदि हैं, इसलिए हम पर कोई जूनी रिंग थी कान पे, वगरना इंसान गौर करे तो इस कायनात की एक एक चीज अल्लाह के होने की और खालिक होने की और राजिक होने की और रब होने की गवाही देती। इसलिए इरशाद हुआ कि खलकतनी, बंदा एतराफ करता है और कहता है रब तेरे अलावा कोई इबादत के काबिल नहीं और तेरा ही एहसान है तूने मुझे पैदा फरमाया, ठीक ठाक जिंदगी से नवाजा, कहीं अधूरा रह जाता और पैदा हो जाता तो फिर क्या होता, माँ सारी उम्र उस गम में घुलती रहती और बाप की सारी खुशियां मिट के रह जाती अगर बच्चा माजूर हो जाए तो जितना भी शुक्र अदा करे अल्लाह का अपने पे, अपनी औलाद पे, उन महकते फूलों पे और उन खिलती कलियों पे जिनको अल्लाह ने इस कायनात का हुस्न और रौनक बनाया है, उतना ही थोड़ा है। और अपने पे एहसानात के बाद फिर बंदा एतराफ करता है और सही एतराफ ये है वाना अब्दुक, अल्लाह मैं आपका बंदा हूं। इतना बड़ा ये एतराफ है कि इंसान अगर सोचे तो रूह कांप जाती है, ये कोई छोटी बात नहीं है। अल्लाह के सामने ये एतराफ करना इस इस्तेहजार के साथ कि जिसको मैं कह रहा हूं कि मैं तेरा गुलाम हूं और तू मेरा आका है, अगर वो पलट के कह दे कि ये कैसी बंदगी है, सुबह से शाम और शाम से सुबह तक तू मेरी एक बात नहीं मानता और ये जो जुबान से तू कहता है कि मैं तेरा बंदा हूं, तू तो निहायत नालायक है, नाफरमान है और मुनाफकत से काम करता है, तू कहता है मेरा बंदा हूं और मेरी बंदगी के क्या ये तकाजे हैं जो सारा दिन और सारी रात तू करता रहता है। डूब मरे शर्म से इंसान और पानी पानी हो जाए बंदा, अगर आगे से ये जवाब मिल जाए, मगर बंदे का काम है हकीकत में यही कि एतराफ करता रहे अपनी तमाम कोताहियों के बावजूद और अपनी तमाम नालायकियों के बावजूद वहां सर झुकाए रखे और बार बार अर्ज करता रहे इस इस्तेहजार के साथ कि मैं अगरचे इसी काबिल हूं के निकाल दिया जाऊं, मगर वान अब्दुक, अल्लाह मैं आपका बंदा हूं। वअना अला अहदिका ववादिका मस्ततात, और अल्लाह जो मैंने आपसे वादा किया है, जो मैंने अहदो पैमान तुझसे किया है, जहां तक हो सका अल्लाह मैं अपनी इस वादे पर कायम रहूंगा, कायम रहने की कोशिश करूंगा। ये वो चीज है कि इंसान सोचता है कि मैंने कौन सा वादा किया है। तो देखिए, सबसे पहला वादा तो वो था जब अल्लाह का आला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद को पैदा फरमाया और उनकी पुश्त से बाकी इंसानियत को निकाला और अल्लाह ने उनसे कहा कि अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा परवरदिगार नहीं हूं। कालू बला, तो उन्होंने कहा क्यों नहीं, ये जो पहले दिन वादा किया था ना, सबसे बड़ा वादा वो है। आप कहेंगे हमें याद ही नहीं, ये ठीक है कि हमें याद नहीं है, बात सही है, मगर वो याद ना होने की एक वजह ये भी है कि हम मारिफत के उस मुकाम तक पहुंचे नहीं है और ना हमें पहुंचने के लिए अल्लाह ने मुकल्लफ किया है। लेकिन अल्लाह के वो बंदे जिन्हें खुदा की सिफात और उसकी जात की मारिफत आला दर्जे की नसीब हुई, उनके लिए ये अल्लाह का कहना कि क्या मैं तुम्हारा परवरदिगार नहीं हूं और रूहों का कहना कि भला क्यों नहीं, ये जो एतराफ और इकरार है अरवाह का,
کہ اللہ کیوں نہیں، واقعی ہاں ہاں حقیقتاً آپ ہمارے رب ہیں. جن لوگوں کو اللہ کی اعلیٰ درجے کی معرفت نصیب ہوئی ہے ان کے لیے تو گویا یہ کل کا واقعہ ہے، ان کے لیے تو ابھی وقت گزرا ہی نہیں، وہ تو کہتے ہیں ابھی 5 منٹ پہلے یہ واقعہ تو ہوا ہے. ایسے بھی اللہ کے بندے اس امت میں گزرے ہیں جنہوں نے کہا اس وعدے کی لذت اب تک یاد ہے، جنہوں نے کہا کہ وہ جواب دینے میں جو محبت کی کیفیت تھی ہم تو اب تک اسی میں سرشار ہیں. تم کہتے ہو کب ہوا، ہم تو کہتے ہیں ہم ابھی تک اسی حالت میں. لیکن اللہ نے اتنی معرفت کا مکلف نہیں کیا، اس لیے کہ ہر آدمی کے بس کی بات تھوڑی ہے، بس اتنا کافی ہے کہ انسان اس کا اقرار کرے کہ ہاں یہ وعدہ ہوا تھا کیونکہ قرآن میں آ گیا، اور اگر انکار کرے گا کہ ایسی کوئی چیز ہوئی نہیں سرے سے، تو معاذ اللہ قرآن کریم کا انکار لازم آئے گا اور یہ کفر تک پہنچا دیتی ہے بات. تو یہ تو سب سے بڑا عہد و پیمان وہ تھا. اس لیے اللہ نے اپنی ذات کی طلب اور جستجو ہر ایک میں اس کے ذریعے پیدا کر دی. بس وہ ایسا شربت خدا نے گھول کے پلایا ہے کہ وہ کافر ہے، مسلمان ہے، ہندو، سکھ، عیسائی، حتیٰ کہ خدا کو نہ ماننے والا کوئی کمیونسٹ اور دہریہ، اس کے دل میں بھی ہے کہ اللہ ہے. یہ جتنے خدا کے خلاف بات کرنے والے تھے اور اللہ کے نہ ہونے پر دلائل دینے والے تھے، اور جتنوں نے حکومتیں اپنی ان بنیادوں پر قائم کر لی تھی کہ ہم تو آسمان بھی پھرائے اور اوپر بھی دیکھ لیا اور نیچے بھی، ہمیں تو خدا کہیں نہیں ملا، ان کی زندگی کی اضطرار کے لمحات آپ پوچھئے اور ان کی زندگیوں کے اضطرار کے حالات آپ دریافت کیجئے ان لوگوں کے اپنے ہی قریبی اعزا سے، تو کہتے ہیں کہ ہمارے والدین پر بھی جب اضطرار اور پریشانی کی حالتیں طاری ہوئیں اور جب موت نظر آنے لگی تو ایک اندیکھی ذات کے لیے انہوں نے بھی ہاتھ اٹھا دیے. بڑے مشہور کمیونسٹ لیڈر تھے سٹالن، ان کی صاحبزادی نے اپنے والد کے حالات لکھے، وہ کتاب بھی پڑھنے کے قابل ہے اگر توفیق ہو، وگرنہ اس میں وہ باب تو پڑھنے ہی کے قابل ہے جہاں انہوں نے اپنے والد کے آخری لمحات بیان کیے ہیں کہ وہ بھی اللہ سے دعا کرنے لگے اور ایک اندیکھی طاقت سے مانگنے لگے. یہ اندیکھی طاقت کون سی ہے؟ یہ اللہ ہے. اللہ تعالی کی معرفت دونوں طرح سے حاصل ہوتی ہے، اللہ کی ذات کا اقرار کرنے سے بھی اور اس کے علاوہ ہر کسی کی نفی کرنے سے بھی، ذات اقدس کے ما سوا کی نفی سے بھی اثبات ذات ہے، اور اثبات ذات تو اثبات ذات ہے ہی ہے. آدمی کہتا ہے کہ لا الہ، کوئی خدا نہیں ہے، اس کے سامنے بت رکھے جاتے ہیں، وہ کہتا ہے یہ خدا نہیں ہے، اس کے سامنے سورج، چاند، ستارے رکھے جاتے ہیں، وہ کہتا ہے یہ خدا نہیں ہے، اس کے سامنے مریخ اور زہرہ، ستارے جن کی پرستش لوگ کرتے ہیں، وہ رکھے جاتے ہیں، وہ کہتا ہے یہ بھی خدا نہیں ہے. پھر اس کے سامنے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام، ان کی شخصیات، ان کی عظمتیں اور ان کی رفعتیں اور بلندیاں آتی ہیں، وہ کہتا ہے ان تمام کا اعتراف کرتا ہوں لیکن یہ بھی خدا نہیں ہے. تو ہر چیز کی نفی جب وہ کر دیتا ہے تو جہاں پہنچ کے وہ کہتا ہے کہ ہاں یہ خدا ہے، بس وہی خدا ہے. تو اللہ کے ہونے کا ثبوت، اللہ تعالی کے ہونے کا اور اس کی قدرت کی دلیل نفی سے بھی حاصل ہوتی ہے کہ ہر ماں سوا کی نفی کرتا ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں. تو انسان اللہ تعالی کی ذات، اس کا جو اقرار عالم ارواح نے کیا تھا وہ، لیکن ظاہر ہے کہ ہم اس کے مکلف نہیں ہیں. پھر جب اس دنیا میں آتا ہے، ہاں اب شعور کے ساتھ جب وہ کہتا ہے نا
کہ اشہد اللہ الہ الا اللہ، میں اس کی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں، اور وہ کہتا ہے کہ اشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، میں اس کی گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں، اور جب یہ گواہی دیتا ہے کہ اشہد اللہ الہ الا انت، اللہ اس کی گواہی دیتا ہوں کہ آپ کے علاوہ کوئی الہ نہیں، جب وہ یہ کہتا ہے کہ اللہم انت ربی لا الہ الا انت، اے اللہ تو ہی میرا پروردگار ہے اور تیرے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، یہ سب عہد و پیمان ہیں، اس اصل عہد کی تجدید کرتا ہے، بار بار دہراتا ہے اور کہتا ہے، عرض کرتا ہے کہ اے میرے رب، میں تیری ان تمام وعدوں کی پابندی، ان تمام وعدوں کی اطاعت کروں گا، مستطعتو، اللہ جتنی مجھ سے ہو سکی۔ کمال کی بات ہے یہ، اللہ کا شکر ہے اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ توفیق دی اور انہوں نے یہ بات ہم لوگوں کو سکھائی۔ اسی لیے قرآن پاک میں آیا ہے اللہ نے بڑا احسان کیا، اللہ نے یہ نہیں کہا کہ مجھ سے اتنا ڈرو جتنا کہ تمہاری استطاعت سے بڑھ کر ہے، بندہ اپنی استطاعت سے باہر نکل ہی نہیں سکتا۔ ایک جگہ فرمایا آمن اتقوا اللہ، ایمان والو اللہ سے ڈرو، حق کا تقات ہے، جیسا کہ ڈرنے کا حق ہے تو بندہ کتنا ڈرے۔ دوسری جگہ فرمایا کہ مستطعتم، فاتقوا اللہ مستطعتم، اللہ سے ڈرو جتنا تمہاری استطاعت ہے۔ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم جب بیعت لیتے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے یہ وعدہ کرو کہ یہ کام اچھائی کے کرو گے اور ان برائیوں سے بچو گے جہاں تک تم سے ہو سکے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بیعت لیتے تھے تو جو ان سے بیعت ہونے کے لیے آتا تھا اور جو اسلام قبول کرتا تھا اس کو کہتے تھے کہ یہ کہو کہ مستطعتو، جتنا مجھ سے ہو سکا کروں گا۔ یہ تو عمل ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اس لیے کہ بندہ جتنا ہو سکتا ہے اتنا ہی کر سکتا ہے نا، اب اس سے زیادہ کیا کہاں جائے۔ اور ہمارے دور میں بعض ایسے لوگ جو دین کے مدعی ہیں اپنے جلسوں میں جلوسوں میں لوگوں کو روک لیں گے اور کسی بھی خاص دین کے کام پر لوگوں سے ہاتھ اٹھوائیں گے، مسجدوں میں قسمیں کھلائیں گے کہ وعدہ کرو آئندہ یہ گناہ نہیں کرو گے، قسم کھاؤ آئندہ یہ گناہ نہیں کرو گے۔ یہ جہاں ان کے اپنے سنت کے خلاف عمل اور جاہل ہونے کی دلیل ہے، اس کے ساتھ ساتھ لوگوں پر بھی ظلم ہے۔ جس بات میں آ کے وہاں وعدہ کر لیتا ہے اور باہر نکل کے ٹھیک اگلے دن وہی کام کرتا ہے جس کام کے لیے وہ وعدہ کر چکا تھا کہ میں نہیں کروں گا، تو اس سے نفاق بھی پیدا ہوتا ہے دل میں اور اس سے پھر زبان اور وعدے اور عہد کی پابندی، اس کا داعیہ اور جذبہ کمزور پڑ جاتا ہے۔ نفس کہتا ہے کون سی بڑی بات ہے، کل مسجد میں وعدہ کر لیا تھا، چھوڑو اس وعدے کو، کون پورا کر سکتا ہے، بس ایک مرتبہ یہ گرہ ٹوٹ گئی، آئندہ زندگی کے لیے آہستہ آہستہ یہ جذبہ ابھرتا جاتا ہے کہ وعدہ کرو اور وعدے سے مکر جاؤ۔ تو یہ کرنے والوں کی بھی جہالت کی دلیل، اور جو وعدہ کر کے چلے آتے ہیں ان کے بھی غیر ذمہ دارانہ ہونے کا ثبوت، انہیں پتہ نہیں ہے کہ وہ وعدہ کس سے کر رہے ہیں اور جذبات میں آ کے اپنی زندگی کیوں خراب کرتے ہیں۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھیے احادیث میں متعدد مقامات پر آیا ہے، کیا فرماتے تھے، یہ وعدہ کرو کہ تم اچھائی کے کام کرو گے، برائی میں فلاں فلاں چیزوں سے بچو گے جتنا تم بچ سکے۔ یہاں بھی یہی ہے، وعنا عہدک ووعدک، اے اللہ میں نے آپ سے جو عہد و پیمان کیا ہے اے پروردگار میں اس پہ قائم ہوں، وانا علی عہدک ووعدک، اور جو وعدہ کیا ہے اس پہ بھی، مستطعتو اللہ جتنا مجھ سے ہو سکے، اعوذ بک من شر ما صنعتو۔ اگلا جملہ دیکھیے، اے رب میں پناہ مانگتا ہوں ان تمام گناہوں سے جو میں نے کر لیے ہیں، جتنی غلطیاں ہوئیں جتنی کوتاہیاں ہوئیں اور جو کچھ آئندہ ہوگا، اس کے نتیجے میں اے رب جو وبال آتا ہے،
میرے گناہوں کی وجہ سے جو عذاب آنا ہے، میرے گناہوں کی وجہ سے جو میری پکڑ ہونی ہے، اے میرے رب میں تیری پناہ مانگتا ہوں. یعنی اللہ ان اعتراضات، ان غلطیوں اور قصور جو ہو گئے، اے رب انہیں معاف فرما دے، اور پھر معافی کے ساتھ ساتھ ان کی وجہ سے جو وبال آنا ہے اللہ اس سے بھی بچا لے. یہ جتنی آگ اس کائنات میں ہے اور جتنی آگ آخرت میں ہے اور جتنی تباہیاں اور جتنی بے سکونیاں اور جتنا خون یہ بہہ رہا ہے، یہ سب انسانوں ہی کے کرتوتوں کا نتیجہ ہے. ان کے رب نے انہیں اس کام کے لیے نہیں بھیجا تھا، اور ان کے پروردگار نے انہیں شر کے لیے تخلیق نہیں فرمایا تھا، اور ان کے رب نے انہیں ان کاموں کا حکم بھی نہیں دیا تھا، اور وہ ان کاموں سے راضی بھی نہیں. اللہ کی تقدیر اور چیز ہے اور اللہ کی رضا اور چیز ہے. اس لیے آدمی کو چاہیے کہ وہ شر کی نسبت اپنی جانب کرے اور اعتراف کرتا رہے کہ اعوذ بک من شر ما صنعت، اے اللہ جو کچھ میں نے کیا ہے میں اس سے تیری پناہ مانگتا ہوں. تو عمل تو کر دیا، اب اس عمل کے نتیجے میں جو کچھ ہونا ہے، وبال آنا ہے، آگ لگا دی، اس آگ میں جلنا ہے. یہ جو جلن ہے نا اور جلنا ہے، اس سے بندہ پناہ مانگتا ہے، کہتا ہے آگ تو میں نے لگا دی لیکن میرے رب اپنی رحمت سے تو اسے بجھا دے، اور میں نے تپش کے سامان پیدا کر دیے، تو اس جلن سے مجھے محفوظ فرما دے. انسان جو کام کرتا ہے نیکی اور برائی کے، ان کے نتائج کا ذمہ دار ہے، اپنے آپ کو بری نہیں کر سکتا. یہ نہیں کہہ سکتا کہ کام تو میں نے کیا ہے لیکن اس کو کروانے والا کوئی اور تھا. انسان کو لا محالہ اس کے نتائج بھگتنے پڑتے ہیں، ہاں سوائے اس کے کہ انسان اللہ سے توبہ کرتا رہے اور خدا اپنی رحمت سے، اپنی مہربانی سے اور اپنی قدرت کاملہ سے اس کوتاہی اور اس گناہ کے نتیجے سے بندے کو محفوظ کرتے. کتنے گناہ انسان کرتا ہے اور قریب ہوتا ہے، اور انسان کو بسا اوقات یقین ہوتا ہے کہ اب بھانڈا پھوٹ جائے گا، اب میرے یہ کرتوت لوگوں کے سامنے آ جائیں گے. تنہائی میں، عین گناہ کی حالت میں کبھی کہتا ہے اللہ اس کا کسی کو پتا نہ چلے، خدا بندہ یہ کسی کو خبر نہ ہو، اللہ اگر چاہتا تو اس گناہ کی تشہیر پورے زمانے میں کرا دیتا اور اس کا چہرہ سیاہ ہو جاتا، مگر اللہ کی رحمت اپنے بندے کے اس عمل سمیت بندے کو ڈھانپ لیتی ہے اور خدا اس کے گناہوں پر پردہ ڈال دیتا ہے. یہ ہے وہ برا نتیجہ جو اس گناہ کا برآمد ہونا تھا، مگر خدا کی رحمت آڑے آ گئی اور بندہ محفوظ ہو گیا. اس میں، اس جملے میں اس بات سے پناہ مانگی گئی ہے کہ اعوذ بک من شر ما صنعت، اے اللہ جو کچھ میں نے کیا ہے اس کے نتیجے میں، جو وبال آنا تھا میری غلطیوں اور کوتاہیوں کے نتیجے میں، جو میرا رزق بند ہو جانا تھا میرے گناہوں کے نتیجے میں، جو مجھ پر پکڑ آنی تھی میرے گناہوں کے نتیجے میں، میں اس قابل تھا کہ زمین میں دھسا دیا جاؤں، میرے گناہ ایسے شدید تھے کہ آگ برس پڑتی اوپر سے، اے میرے رب یہ جتنے بھی گناہ میں نے کیے ہیں ان کے نتائج میں جو جو چیزیں ہیں، اللہ اس سے میں تیری پناہ مانگتا ہوں. اس حسن ترتیب کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس استغفار کو بیان کیا. سب سے پہلے اللہ کی توحید اور وحدانیت کا اقرار، پھر اللہ کے انعامات کا اقرار، پھر اپنی بندگی کا اقرار، پھر اس کے بعد اپنی خدمت گزاری، اپنی غلامی، اپنی عبدیت، کہ جہاں تک ہو سکے میں آپ ہی کے در دولت پہ رہوں گا. ان سب باتوں کے اعتراف کے ساتھ ساتھ اپنے قصور کا بھی اعتراف، اور اس قصور کے نتیجے میں جو کچھ ہونا ہے اس سے پناہ کی درخواست، اور پھر کہتا ہے ابو لک بنعمتک علیہ،
دو چیزوں کا اعتراف کرتا ہوں، ایک تو آپ کے انعامات کا، آپ کے احسانات کا، کیا کیا نعمتیں ہیں، کیا کیا احسانات ہیں۔ انسان کبھی ہوش سے کام لے تو اتنے انعامات کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں کہ آدمی کسی ایک چیز کا بھی شکر ادا نہیں کر سکتا۔ ایک آدھ چیز وہ واپس لے لیتے ہیں، کتنے بڑے انعامات کی باتیں ہیں کہ ماں باپ ہوتے ہیں، دن میں 10 مرتبہ ہاتھ اٹھائیں، 20 مرتبہ دعا اولاد کے لیے نکلتی ہے، اور دل سے دعائیں نکلتی ہیں، ماں کے باپ کے، خدا کا تھوڑا بڑا انعام ہے۔ پھر کوئی ایک سایہ اٹھ جاتا ہے، کبھی دونوں اٹھ جاتے ہیں، رو دھو لیتا ہے اور سوچتا ہے زندگی میں تاریکی چھا گئی، حالانکہ ابھی تو بہت سے انعامات خدا نے باقی رکھے ہیں، ایک آدھ چیز ہی واپس لی ہے، ایمان باقی ہے، رزق باقی ہے، نیکی کے اعمال باقی ہیں، یہ چاند، سورج، ستارے، یہ پوری کائنات ابھی باقی ہے، ان میں سے کوئی ایک چیز نکال دیجئے، انسان اس کے بغیر جی سکتا ہے؟ چاند ٹوٹ جائے، ختم ہو جائے، خدا سورج کی گرہ کھول دے، زمین کی گرہ کھول دے، اسے کہا ذالک تقدیر العزیز العلیم، یہ اس ذات کے باندھے ہوئے ہیں جو بڑا غالب ہے، بڑا علم والا ہے، ایک سیکنڈ کا فرق نہیں ہونے دیتا، جو چیز اس نے طے کر دی ہے بس اتنا ہی فرق پڑتا ہے یا اتنا ہی فرق نہیں پڑتا، دونوں چیزیں جو اس نے طے کر دی۔ اس لیے پھر جوان ہو جاتا ہے اور خون کی مستی اور گرم خون کا جوش جی جاتا ہے، پہاڑ سے ٹکرا جائے اور ہمالیہ کو پاش پاش کر، اللہ کا یہ تھوڑا انعام ہے کہ اپنے خون کو، اپنی صلاحیتوں کو اور اپنے سیاہ بالوں کو اللہ کی اطاعت میں صرف کر دے۔ یہ بھٹی جب گرم ہوتی ہے اور اس بھٹی میں جب آگ بھڑکتی ہے تو پھر اللہ کی صحیح معرفت نصیب ہوتی ہے۔ اسی لیے حدیث میں آیا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 7 آدمی اللہ کے عرش کے سائے میں رہیں گے جس دن قیامت میں کوئی سایہ نہیں ہوگا، اور ان میں سے فرمایا شابن، وہ لڑکا یا وہ لڑکی جو بالکل جوان تھے، نشا فی عبادت اللہ، اور جوانی اللہ کی عبادت میں صرف کر دی، کھپا دی، لگا دی اللہ کی اطاعت میں۔ یہ جو خواہشات کی قربانی دینی پڑتی ہے، یہ جو کبھی کبھی صبح سے لے کے شام تک ہر ہر قدم پہ امتحان ہوتا ہے، یہ جو کبھی انسان کو دن میں 75 گناہوں کو رد کرنا پڑتا ہے، صبح اٹھتا ہے، آفس جاتا ہے، تعلیم کے لیے جاتا ہے، کالج یونیورسٹی جاتا ہے، دکان پہ جاتا ہے، زندگی کا کاروبار کسی طریقے پہ چلانے جاتا ہے اور پہلا قدم گناہ کی دعوت دیتا ہے، پھر منہ ہٹا لیتا ہے، پھر دوسرا قدم، پھر نظر پھیر لیتا ہے، پھر کان بند کر لیتا ہے، پھر ادھر سے ادھر سے ہر طرف سے گناہوں کی دعوت، اور یہ اپنے آپ کو بچا کر شام کو واپس لے آتا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں یہ کوئی تھوڑا سا جہاد ہے؟ یہ بہت بڑا جہاد ہے۔ اور جس آدمی نے 15-20 برس یہ جہاد کر لیا، اس آدمی نے اتنی بڑی تجارت کر لی کہ اس سے زیادہ نفع بخش تجارت کا کیا وجود ہو سکتا ہے، کیا تصور ہو سکتا ہے؟ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں نشا فی عبادت اللہ، جس نے اپنی جوانی اللہ کی اطاعت میں، اللہ کی عبادت میں کھپا دی، یہ ہے وہ شخص جو اللہ کے عرش کے سائے میں رہے گا، جس دن دھوپ کی تمازت اور تیزی کی وجہ سے اور شدت سے گرمی کی وجہ سے انسانوں کو سایہ نہیں ملے گا۔ تو بندے نے اعتراف کیا اور اس نے کہا جتنے انعامات آپ نے مجھ پہ کیے ہیں میں ان سب کا اعتراف کرتا ہوں، اور دوسری چیز جس کا اعتراف کرتا ہوں وہ بھی میں اپنے گناہوں کا اعتراف کرتا ہوں، ہو گئی غلطیاں،
بہت سی کوتاہیاں ہوئی، زندگی بھری ہوئی ہے سیاہ کاموں سے، اور اتنے گناہ اتنی نافرمانیاں ہیں کہ سر میں چہرے پہ اتنی سیاہی بالوں کی نہیں ہے جتنا دل سیاہ ہو گیا. یہ سب کچھ ہے مگر ایک بات ہے، فغفر لی، اللہ مجھے معاف کر دے. میرے مالک اور مولا، اپنے رحم و کرم سے، اپنی مہربانی اور عطا سے، اور جتنی بڑی تیری شخصیت، تیری ذات، تیرا وجود ہے، بغیر کسی کے موجود کرنے سے تیرا وجود ہے، اے رب معاف فرما دے. اور اس لیے بھی معاف کر دے کہ انہ لا یغفر الذنوب الا انت، گناہوں کو بخشنے والا بس تو ہی ہے، تیرے علاوہ کوئی نہیں ہے جو جرائم کو معاف کر سکے، تیرے علاوہ کوئی نہیں ہے جو ان کمیوں کا ازالہ کر سکے، تیرے علاوہ کوئی نہیں ہے جو ان کوتاہیوں پر استدراک کر سکے. میں ان سارے گناہوں کے اعتراف کے ساتھ حاضر ہوں، اور اس لیے ہوں کہ آپ معاف کریں. کیسے پیارے جملے ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائے ہیں. اللہم انت ربی لا الہ الا انت، خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت، واعوذ بک من شر ما صنعت، ابو لک بنعمتک علی وابو بذنبی، فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شداد، یہ ہیں سب سے اچھے جملے. جس آدمی نے دن کو یہ پڑھ لیے موقنم بہا، اس پر یقین رکھتے ہوئے، ہر ہر چیز پر یقین رکھتے ہوئے، یا تو مراد یہ تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ جب اسے پڑھے گا تو ان کے الفاظ پر غور کرے گا، اس میں جتنی چیزیں ہیں ان پر یقین رکھے، اس پہ یقین رکھے کہ اللہ ہی میرا رب ہے، اس پہ یقین رکھے کہ اللہ کے علاوہ کوئی بھی عبادت کے قابل نہیں ہے، اس پہ یقین رکھے کہ اللہ ہی نے مجھے پیدا کیا، اور اس بات کی بھی کوشش کرتا رہے کہ جو اللہ سے عہد و پیمان میں نے کیے ہیں انہیں پورا کروں گا، اور اللہ سے پناہ بھی مانگتا رہے اپنے گناہوں کے انجام کی، اور پھر اس پہ یقین رکھے کہ اللہ نے مجھ پہ انعامات کیے ہیں، مایوس ہونے کی کوئی بات نہیں ہے، خدا نے بہت سے احسانات فرمائے، اس کا اقرار کرے، اور پھر اس کا بھی اقرار کرے کہ یقیناً میں گناہگار ہوں. اپنے آپ کو اچھا نہیں سمجھنا، اپنے آپ کو اللہ کی گرفت سے آزاد نہیں سمجھنا، بلکہ جو کرتوت کیے ہیں اس کا اعتراف کرے، اور اس کا یقین رکھے کہ اللہ کے علاوہ کوئی میرے گناہوں کو بخشنے والا نہیں ہے. یا تو ان نو باتوں کا یقین رکھے، اور یا پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مراد یہ تھی، جو بہت اچھی مراد دی جا سکتی ہے، کہ اس کا یقین رکھے کہ آخر میں جو میں نے کہا ہے نا کہ اللہ مجھے معاف فرما دیں اور اللہ آپ کے علاوہ کوئی بخشنے والا نہیں ہے، بس اس کا یقین رکھے کہ اب اللہ نے مجھے معاف کر دینا. یاد رکھو، توبہ کر لینے کے بعد اللہ سے یہ امید رکھنا کہ اللہ نے میری توبہ کو قبول فرما لیا ہوگا، یہ مستحب ہے، یہ ثواب کا کام ہے. اللہ سے ہمیشہ امید رکھنی چاہیے کہ میں نے استغفار کیا ہے، چاہے میرا دل اس پہ راضی تھا یا نہیں تھا، اور دل میں دوبارہ اس گناہ کی کیسی شدید خواہش تھی، اس کے باوجود بندہ کہتا ہے اللہ میں زبان سے اقرار کر سکتا ہوں، دل تو میرے قابو میں نہیں ہے، اللہ میں زبان سے تجھ سے معافی مانگتا ہوں. اس زبان کی معافی باوجود اس کے کہ دل میں تمنا ہے اس گناہ کے کرنے کی، اس کے باوجود یہ زبان کی معافی اللہ کے ہاں کام آ جائے گی. اللہ سے امید رکھنی چاہیے کہ اس سے معاف فرما دیا ہوگا. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جس نے دن کو یہ کہہ لیا ان چیزوں پر یقین رکھتے ہوئے، یا یہ
کہ اپنی توبہ کی قبولیت کا یقین رکھتے ہوئے تو شام سے پہلے پہلے مر گیا، یہ شخص جنتی ہے، اور جس نے رات کو یہ بات کہہ دی اور صبح ہونے سے پہلے پہلے مر گیا فہو من اہل الجنہ، یہ شخص بھی جنتی ہے۔ دیکھا آپ نے کتنی بڑی بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی۔ اس لیے اس دعا کا حق یہ ہے کہ آپ اسے یاد کیجئے، آپ اسے دہراتے رہیے، کوشش کیجئے، ایک مرتبہ صبح اٹھ کے پڑھ لی، ایک مرتبہ رات کو سونے سے پہلے پڑھ لی، ایک مرتبہ فجر کے بعد کبھی پڑھ لی، ایک مرتبہ عشاء کے وقت پڑھ لی، فجر کے بعد نہیں، آپ دیر سے سو کے اٹھے ہیں تو ایک مرتبہ پڑھ لیجئے، رات کو جب سوئے ہیں یا رات کو عشاء پڑھ لی، عشاء کے بعد ایک مرتبہ پڑھ لیجئے، 24 گھنٹوں میں 2 بار اس دعا کو مانگ لیا جائے، یعنی صبح مانگ دے تاکہ شام تک رہے، اور شام کو مانگ دے تاکہ صبح تک رہے۔ اور پھر اصل بات یہ ہے کہ آدمی ان الفاظ پر غور کر کے اور اللہ کے ساتھ نیاز مندی، عاجزی کی کیفیت کے ساتھ جب پڑھتا ہے تو پھر اس کی توبہ ہو گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے، یوں کہے کہ اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علی وابوء بذنبی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت۔ بس یہ وہ جملے، اور اس کے بعد اس کا یقین رکھے کہ انشاءاللہ جو اب تک گناہ ہوئے ہیں، اللہ کے حقوق جو ضائع کیے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے معاف کر دیں گے۔ انسانوں کے حقوق وہ باقی ہیں، اسے ادائیگی کی، اسے پورا کرنے کی کوشش کرنی ہے، مگر جو اونچ نیچ اس میں بھی ہو گئی اور جو اللہ کے معاملے میں ہو گئی، اس دعا کو صبح شام پڑھتا رہے، اس کا فائدہ یہ بھی ہو جاتا ہے کہ اللہ جب اپنے بندے کی توبہ کو قبول فرما لیتا ہے تو آہستہ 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 زندگی کا رخ بدلنے لگتا ہے، اور بجائے گناہ کے انسان کی طبیعت کی رغبت نیکی اور اطاعت کی طرف ہوتی ہے، اور پھر ہوتے ہوتے وہ گناہگار بندہ اللہ کے محبوب اور اللہ کے پیارے بندوں میں شامل ہو جاتا ہے۔